تھانہ لیسر کلاں کی حدود میں اوورسیز پاکستانی سے زبردستی بھتہ وصول کرنے کے خلاف نواحی قصبہ درمان میں ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے ٹائروں کو آگ لگا کر درمان ظفروار روڈ، درمان جنڈیالہ روڈ اور درمان تاراپور روڈ دو گھنٹے تک ٹریفک کے لیے بلاک کر دیا۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ شہر دا ایک بندہ اشو بدماش اشرف اشو مہر ولد ملا، ٹھیک ہے، ایک درمان شہر دی رہائشی ظہور ولد حنیف کومرائی، ٹھیک ہے، ایک پنڈ بھولیاں دا بندہ ہے اسامہ ولد جبید گجر، ایک نام وہ بندہ ہی، وہ بندے دی پہچان تھی، کوئی باہر دا بندہ ہی، سامنے آن کے وہ بھی پہچان لیں گے۔ جناب سرعام دہشت گردی ہے، انسان دی تذلیل ہے۔ منوں میری غلطی دسی جائے کی ہے، میں کروڑاں روپے اتنے لائے نا، پہلے اپنے پنڈ پٹرول پمپ بنایا، میں سالانہ وہ کئی لکھ روپے ٹیکس دے رہا، ٹھیک ہے، میں کوئی بلیک منی نہیں اپنی لا رہا، من کو پیو دادا خزانہ میرے ہاتھ لگ گیا، بیرونے والے سے میں محنت کی ہے، پیسے لے کے آیا، اتنے ہر بندے کو پتا ہے میں زمین خریدی ہے، اتنے میں ڈیری فارم بنا رہا، اتنے میرے پھر دہشت گردی کی گئی ہے، تو ایک بندے نے 100 بندہ اس چیز کا گواہ ہے۔ میں مزدوری کر رہا، یہ بھائی جی نے کام شروع کیا، یہاں کو مزدوری کر رہے ہیں، مزدور بندے ہیں، مزدوری کرن بچیاں کا پیٹ پالن واسطے اسی اتنے آئے ہیں، سانو کوئی شوق نہیں ہے، لیکن اتوں جان چڑھا کے اتنے آئے، اتنے بھی لٹ مار واسطے اتنے اگے موجود سن، آئے نے تو دن دہاڑے بندے نے چپیڑا ماریاں نے، سارے کو پیسے کھو کے لے کے گئے نا، تھی دسو ہوں اِسی کدھر جائیے، یہ نواں پاکستان، یہ نظریہ لے کے عمران خان آیا ہے کہ مزدور بھی جڑا وہ روٹی مل رہی ہے دو ٹائم کی، وہ بھی نہ کھاوے، اسی کدھر جائیے، دسو تھی دسو بھائی کدھر جائیے، پولیس لیسر دنوں یعنی کہ حکم دیتا جائے اور چوبیاں گھنٹے کے اندر اندر انہوں نے چکیا جانا چاہیے اور انہوں کے خلاف قانونی کاروائی کرنی چاہیے ہے، اور ڈی پی او صاحب اگے بھی میری ریکویسٹ ہے اور سیاستدانوں اگے میری یہ ریکویسٹ ہے، چور کی کوئی بندہ حمایت نہ کرے،